بزنس مین پینل کی فیڈریشن پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں تاریخی کامیابی کے بعد نو منتخب صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار کی لاہور آمد کے موقع پر تاجروں کا جمع غفیر ایئرپورٹ پر امڑ آیا۔ لاہور ایئرپورٹ بزنس مین پینل اور میاں انجم نثار زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ تاجر رہنماؤں کی جانب سے بکروں کا صدقہ، ڈول کی تھاپ پر رقص، کبوتر بھی آزاد کیے گئے۔ ایئرپورٹ پر تاجروں کی جانب سے فلک شگاف نعرے، سینکڑوں گاڑیوں کے قافلے میں پیاف کے مرکزی دفتر لایا گیا۔ نو منتخب صدر فیڈریشن پاکستان چیمبر آف کامرس میاں انجم نثار کی لاہور آمد کے موقع پر تاجروں کی جانب سے منو پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے فقید المثال استقبال کیا گیا۔ فیڈریشن پاکستان چیمبر آف کامرس میں تاریخ ساز کامیابی کے بعد نو منتخب صدر فیڈریشن پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میاں انجم نثار کی لاہور آمد کے موقع پر استقبالیہ تقریب کا اہتمام صدر لاہور چیمبر آف کامرس عرفان اقبال شیخ، سینئر رہنما بزنس مین پینل محمد علی میاں، چیئرمین پیاف میاں نعمان کبیر، خواجہ شاہزیب اکرم، ناظر حمید خان، بابر محمود و دیگر رہنماؤں کی جانب سے کیا گیا۔ جبکہ تقریب میں ارشد بٹی، نعیم حنیف، ملک کلیم، ملک ندیم، عامر انوار، ذیشان سہیل، ڈاکٹر ارشد، محمود غزنوی کے علاوہ تاجروں کی بڑی تعداد استقبال کے موقع پر موجود تھی۔ صدر لاہور چیمبر آف کامرس عرفان اقبال شیخ، محمد علی میاں اور میاں نعمان کبیر کی قیادت میں قافلے کے ایئرپورٹ پہنچنے پر تاجر رہنما ہاتھوں میں مبارکباد کے پوسٹرز اٹھائے بزنس مین پینل کے حق میں شدید نعرے بازی کرتے دکھائی دیے۔ دریں نو منتخب صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار کی آمد پر تاجروں نے پھولوں کے ہار پہنا کر استقبال کیا اور میاں انجم نثار کو کندھوں پر اٹھا کر جشن مناتے رہے۔ اس موقع پر صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار نے خواتین ممبر سمیت یکے بعد دیگر تمام تاجر رہنماؤں سے بالمشافہ ملاقات بھی کی اور فیڈریشن میں کامیابی پر مبارکباد دیتے رہے۔ دریسنانو منتخب صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار کو سینکڑوں گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں پیاف کے مرکزی دفتر گلبرگ لے جایا گیا، جہاں ڈول کی تھاپ پر استقبال دیدنی تھا۔ اس موقع پر بزنس مین پینل کے سینئر رہنما محمد علی میاں اور ارشد بٹی کی جانب سے فیڈریشن میں تاریخ ساز کامیابی پر ڈول کی تھاپ پر بنگڑے ڈال کر جشن منایا گیا۔ بعد ازاں صدر ایف پی سی سی آئی میاں انجم نثار کی کامیابی پر بکروں کا صدقہ بھی دیا گیا اور کبوتر بھی آزاد کیے گئے۔ تقریب کے موقع پر نو منتخب صدر فیڈریشن پاکستان چیمبرز آف کامرس میاں انجم نثار نے فقید المثال استقبال پر تاجروں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اعادہ کیا کہ فیڈریشن پاکستان چیمبرز آف کامرس کے اصل مقصد کو اجاگر کرنے کے لیے عملی اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ میاں انجم نثار نے تقریب کے شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان بھر کی تاجر برادری نے جس امید کا اظہار کیا اس کو ہر صورت پورا کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کامیابی دی اور جو بہت بڑا ایک اسٹیبلش گروپ تھا، آج ان کو ہم ان کی گراؤنڈ پر 9-13 میں سے 9 سیٹیں ہم لوگوں نے جیتی ہیں، پریزیڈنٹ کی، سینئر وائس پریزیڈنٹ کی بھی آلموسٹ ہم جیتے ہوئے ہیں۔ بس ایسے ایک عدالتی تھوڑا سا ایک معاملہ رہ گیا، باقی ایسوسیشن کی 3 سیٹیں جیتی ہیں، وومن سیٹ جیتی ہیں، 3 صوبوں سے جیتے ہیں۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بزنس مین پینل اور پروگریسو گروپ جو ہے جس کا الائنس تھا، الحمدللہ ہم نے پورے مطلب کلین سویپ کی ہے اور انشاءاللہ جو دوستوں سے وعدے کیے ہیں کہ ہم بزنس کمیونٹی کے جو ایشوز کو ہائی لائٹ کریں گے، جس میں مارک اپ ہے، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے، آپ کے جو ریفنڈس کے ایشوز ہیں اور ڈے ٹو ڈے جو جس قسم کے بھی ایشوز آئیں گے، انشاءاللہ ہم ان کی طرح اس ادارے کو ایک کلب کی طرح نہیں چلائیں گے بلکہ ایک پروفیشنل باڈی کی طرح چلائیں گے۔ انشاءاللہ اس ادارے کا امیج بہتر کریں گے اور اس میں اتنی اسٹرینتھ لائیں گے کہ گورنمنٹ ہماری ہر بات ماننے پر مجبور ہوگی۔ ہمارا ڈی کا جو شعبہ ہے وہ بہت ویک ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، اس کو امپروو کریں گے، بہت ساری اور اس میں امپروومنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح بزنس مین آئیں گے، بیٹھیں گے، کام کریں گے تو انشاءاللہ بزنس کمیونٹی کی بھی خدمت ہوگی اور ہماری ملک کی معیشت بھی بہتر ہوگی۔ ہم نے جو انڈر ڈیولپڈ ایریاز ہیں ان پر بھی آر این ڈی کرنی ہے، وہاں جو ہڈن پوٹینشیل ہے اس پر بھی کام کرنا ہے تاکہ جو بیکورڈ ایریاز کسی وجہ سے پیچھے رہ گئے ہیں ان کو بھی اپلفٹ کریں۔ مائنز اینڈ منرل پر بھی کام کرنا ہے، کوشش یہ کرنی ہے کہ ملک کی ہر کونے میں معیشت جو ہے وہ بہتر ہو۔
بزنس مین پینل کی فیڈریشن پاکستان چیمبرز آف کامرس میں کامیابی ایک نئے دور کا آغاز ہے۔ تاجروں میں بزنس مین پینل کی قیادت اور نو منتخب صدر ایف پی سی سی آئی میاں جم نثار کی خوش اخلاقی اور معاملہ فہمی کے باعث ملکی معیشت اور کاروبار کی ترقی کی امیدیں پیدا ہو چکی ہیں۔ امید کی جا رہی ہے کہ بزنس مین پینل کی قیادت ماضی کی طرح حقیقی معنوں میں خدمت اور معاشی ترقی کے لیے کردار ادا کرے گی۔ کیمرامین فرحان کے ساتھ ایچر قادری، نیوز 6 لاہور۔